अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। नून लीग के घर से जी शहबाज शरीफ की रुखसती की खबरें आना शुरू हो गई हैं। वसवसे बढ़ते जा रहे हैं और नून लीग बड़ी तेजी के साथ गहरी खाई के अंदर गिरती जा रही है। अब ना तो कोई बयानिया है, ना कोई परफॉर्मेंस है। मिन्नते तरले हो रहे हैं जो बजाहिर कामयाब होते हुए भी नजर नहीं आ रहे, और दूसरी तरफ जो पीटीआई ने हिकमत अमली बना ली है। आपको पहले भी बताया था कि मुराद सईद अब खुलकर खुद मैदान में आ गए हैं और अब सारे जो है वो आउट हो गए हैं। यानी अगर किसी का ये ख्याल था ना कि अली अमीन गंडापुर हमारी जेब में है, या असद कैसर, या शिबली फराज, या उमर अयूब, या XYZ बैरिस्टर गौहर, वो तो हमारी जेब में है, हम उनको कंट्रोल कर लेंगे। तो आज की मुराद सईद की तकरीर, आज का पीटीआई का कन्वेंशन और आज के ऐलानात, और जिस तरह बड़ा वाज़ा कह दिया गया, इस तरह इस दफा हम गाड़ियों पर नहीं जाएंगे। इस दफा पूरा का पूरा मुल्क निकलेगा, पैदल निकलेगा, और किसी गोली से नहीं डरेंगे। किसी किस्म के जो है वो तूफान का सामना करने से हम बाज नहीं आएंगे। दूसरी तरफ आज जो कुछ कराची के अंदर रैलीज निकली हैं पिछले कई महीनों से, जो परफॉर्मेंस हलीम आदिल शेख की है, वो इवन केपीके के अंदर भी किसी की नहीं है। हलीम आदिल शेख बड़े लंबे अरसे से वो पूरे सिंध को उन्होंने आगे लगाया हुआ है। तो आज भी जो कराची प्रेस क्लब के सामने एहतजाज हुआ है, या जो कराची में रैलीज निकली है, तो तूफान उठ रहा है। यानी एक तरफ बलोचिस्तान में सरदार अख्तर मैंगल, जिनके वारंट गिरफ्तारी जारी हो चुकी है, जिनके 20 के करीब कारकुन गिरफ्तार हो चुके हैं, जिनको यह कह दिया गया कि खबरदार अगर आप क्वेटा आए तो आपको गिरफ्तार कर लिया जाएगा। अभी जराए यह खबर दे रही है कि लखपास धरने में फोर्सेस की ऑपरेशन की तैयारियां जो है वो शुरू हो गई हैं। हालात कशीदा हो सकते हैं। दूसरी तरफ सिंध का मसला, जरदारी तो भीगी बिल्ली बन गया। अभी रात के वक्त भी JUI ने धरना दिया हुआ है सखर बैराज पर, और तमाम वहां पे कौम परस्त जमातें और दीगर जो सिंध की जमातें हैं, और आज कराची के अंदर पीटीआई भी बड़ी तादाद में निकल आई। तो सिंध से लेकर बलोचिस्तान तक, बलोचिस्तान से पंजाब, और पंजाब से खैबर। अभी पंजाब वाली खबर आपके सामने रखता हूं कि पंजाब के अंदर जो तूफान उठने वाला है, और ये जो मरियम नवाज का तख्त है, क्योंकि लंबा से चलता हुआ नजर यार, तो लिहाजा आज की मुराद सईद की हिकमत अमली तकरीर और जो अगला लाहे अमल जिसका ऐलान किया गया है, उसने बड़े बड़ों को परेशान कर दिया है। परेशान बड़े बड़े हैं, ऑलरेडी हैं। ये कोई नए परेशान नहीं हुए कि आज की मूव के बाद जी वो कांपने लगे हैं। ऑलरेडी परेशान हैं, ऑलरेडी मिन्नतें हो रही हैं, गारंटर तलाश किए जा रहे हैं, लोगों को इमरान खान के पास भेजा जा रहा है। खान डील मांग नहीं रहा, ये बात ज़हन में रखिएगा। खान से डील मांगी जा रही है। और डील क्या है, किसी दिन आपको बताएंगे डील क्या है। बहुत सारे लोग जानते हैं कि डील क्या है, कौन डील मांग रहा है, क्या डील मांग रहा है, और किससे मांग रहा है, ये बहुत सारे लोग जानते हैं। और वजह क्या है, क्या मांगा जा रहा है, ये भी लोगों को पता है। 2027 तक चलने दो, हुकूमत को नहीं। तो बहरहाल डील तो खान से मांगी जा रही है। और अब जरा एक ट्वीट में आपके सामने रखता हूं, ये परवेज संदेला साहब है, और परवेज संदेला साहब बड़े वो नून लीग के वर्कर हैं, और आगे से वर्कर प्लस चमचे, बल्कि चमचे से भी बड़ा कोई हो लफ्ज तो वो, यानी आगे आगे ये जो मुख्तलिफ हर जमात के अंदर लोग होते हैं टाउटगिरी करने वाले। संदेला साहब कहते हैं जिस तारीखी, आप ध्यान से सुनिएगा, कहते हैं जिस तारीखी कामयाबी से शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान को हमकनार कर दिया है, इस वक्त इन्हें हटाना पाकिस्तान से गद्दारी होगी। वो हर सूरत 5 साल पूरे करेंगे। कहा कि शहबाज शरीफ ने जो यानी पाकिस्तान को बचा लिया है, जिस बड़ी कामयाबी और ओजे सरैया पर पहुंचा दिया है, कहते इस वक्त हटाना उन्हें गद्दारी होगी। कौन हटा रहा है, कौन हटा रहा है? शहबाज शरीफ तो
ہر تقریر کے اندر کوئی 10 دفعہ کہتے ہیں کہ شکریہ آرمی چیف فلانا ڈھمکانا. کون ہٹا رہا ہے پھر؟ کوئی عدم اعتماد آ رہی شہباز شریف کے خلاف؟ کوئی پرابلم ہے؟ کوئی سپریم کورٹ نے پی ٹی آئی کے حق میں فیصلہ دے دیا کہ ساری کی ساری سیٹیں، یا فارم 47 والا کو بھید کھل گیا؟ ایسا تو کچھ نہیں ہوا، کوئی معجزہ تو نہیں ہوا. پھر آخر شہباز شریف کو کون ہٹا رہا ہے؟ لہذا اب آپ کو چیزوں کی سمجھ آ گئی ہوگی. میں نے کہا نا، آپ کو کافی دنوں سے بتا رہا ہوں کہ وہ وسوسے اور وہ لندن پلان اور دوبارہ لندن جانے کی میاں صاحب کی تیاریاں اور بیانیے پر ٹاکی شاکی مارنے کی وہ جو پلاننگ ہو رہی ہے، وہ اسی لیے کہ یہ تا قیامت تو اقتدار نہیں رہنا. وہ جو بڑے صاحب ڈیل شیل کے چکر میں پڑے ہوئے ہیں، تو وہ تو اپنے کام میں لگے ہوئے ہیں. تو بہرحال اب نون لیگ کے لیے پریشانیوں کا وقت ہے. کسی وقت بھی سامان پیک ہو سکتا ہے، کیونکہ اب کی بار ڈیل مانگی نہیں جا رہی. یعنی ایک طرح کہ خان ڈیل مانگے یا پی ٹی آئی والے کہیں کہ ہم سے بات کرو، ہم سے بات کرو، ہم سے بات کرو. اس دفعہ اسٹیبلشمنٹ کہہ رہی ہے ہم سے بات کرو، ہم سے بات کرو، ہم سے بات کرو. ہم یہ بھی کرنے کے لیے تیار ہیں، ہم یہ بھی کرنے کے تیار ہیں، اتنے دنوں میں یہ کر دیں گے، اتنے دنوں میں یہ کر دیں گے، ہمیں وہ گارنٹی دو، ہمیں یہ گارنٹی دو. تو لہذا جب کوئی ڈیل مانگنے پہ آ جائے نا، ڈیل مانگنے پہ آ جائے، سمجھ لو اس کی بس ہو چکی ہے، وہ ہار چکا ہے. اور ڈیل اور بات چیت میں فرق ہوتا ہے. اگر کوئی کہے نا کہ خان کیا کر رہا ہے یا فلانا کیا کر رہا ہے، وہ کہ یہ ڈیل وہ ہوتی ہے کہ آپ ڈیل کھڑکائیں اور آپ کہیں کہ مجھے محفوظ راستہ دو تاکہ میں لندن بھاگ جاؤں. بالکل نہیں کہتا، بالکل نہیں کہتا مجھے حکومت میں لاؤ، اور بالکل نہیں کہتا کہ مجھے ملک سے بھاگنے دو. وہ کہتا نہ، میرا مینڈیٹ، میرا ووٹ، میرا حق، میرا حق. وہ نہیں کہتا بالکل لندن. اگر اس نے ڈیل اس طرح کرنی ہوتی تو جیل جانے کی ضرورت ہی نہیں تھی، کوئی ضرورت بالکل نہیں تھی، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. تو لہذا اس وقت صورتحال خراب ہو رہی ہے. اور ذرا پنجاب کے اندر کیا ہونے جا رہا ہے، کیا ہو سکتا ہے. اس وقت پنجاب کے اندر گندم کا سیزن ہے، اور پنجاب سب سے بڑا صوبہ اور پاکستان میں سب سے زیادہ جو کہتے ہیں بڑا صوبہ ہے زراعت کے لحاظ سے، وہ پنجاب ہی ہے. گندم اور چاول کی پروڈکشن کے لحاظ سے، دیگر چیزیں اور خاص طور پر گندم. اس وقت گندم کی مارکیٹ جو ہے وہ کریش کر چکی ہے. گندم کی قیمت کے اندر بڑی کمی ہو گئی ہے، اور بتایا یہ جا رہا ہے گندم کا ریٹ 1900 روپے تک آ چکا ہے فی من. 1900 روپے سے لے کر 2650 روپے تک جو ہے وہ کیا گیا ہے. اور سندھ کے اندر گندم کی قیمت ہے وہ بھی، اس کے اندر بھی 650 روپے کمی ہو گئی ہے، بجائے اضافہ ہونے کے کمی ہو گئی ہے. اور وہاں پہ جو گندم کی قیمت پہلے 2850 روپے تھی، اب 2200 روپے فی من ہو گئی ہے. اور 20 کلو آٹے کا تھیلا، اس کے اندر بھی 100 روپے کمی ہوئی ہے، اور وہ 1450 سے لے کر 1500 کا سیل ہو رہا ہے. ذرا اندازہ کریں کہ کسان جو گندم کاشت کرتا ہے نا، اس کا جو خرچہ آتا ہے، خرچہ وہ کم از کم 2800 روپے آتا ہے فی من پیداوار پر. اور بک کتنے کی رہی ہے؟ 1900، 2000، 2100، 2200. اتنا بڑا ظلم. آپ نے فصل کاشت کی، ڈیزل خریدا، آپ نے پانی لگایا، آپ نے مہنگی مہنگی کھادیں خریدی، دیگر کیمیکل، اور آپ نے اس پر 6 مہینے محنت بھی کی، اور اس کے بعد گندم جتنے پیسے لگے اتنے کی بھی نہیں بک رہی. لہذا پہلے تو کسانوں نے رولا شولا ڈالتے ہیں بیچارے، لیکن پھر وہ رہنما، جو کسانوں کے رہنما ہے، وہ کمپرومائزڈ ہو جاتے ہیں. لیکن اس دفعہ یعنی یہ دوسرا مسلسل سیزن ہے، اس دفعہ ایک بڑا جو چنک ہے، بڑا کسانوں کا طبقہ ہے، وہ متاثر ہو رہا ہے. لہذا مریم نواز یہ مت سمجھے کہ یہ سرکاری ٹیچر ہیں کسان، یہ بڑے تگڑے لوگ ہوتے ہیں. تگڑے اس سینس میں کہ یہ کسی سے ڈرتے نہیں ہیں. تو یہ وہ اسکول کا ٹیچر ہے یا وہ نرسے ہیں، کسان نکل آئے نا، تو پھر یہ وفاقی حکومت اور پنجاب، یہ جس کی جتنی بھی لاڈلی ہو، یہ جتنے بھی گانے سنتے ہو رش کے کمر والے، ادھر ادھر والے، جتنا بھی کوئی لاڈلا ہو، تو پھر کام نہیں بننا.
کیونکہ دیکھیں آپ پاکستان بچپن سے پڑھتے ہوئے آئے، پاکستان زرعی ملک ہے، اور اس ملک کے زراعت کا حال یہ ہو گیا تو بیڑا گھر کا چیز کا. اور نہیں، آپ نے تو لوگوں کو بھوکا مار دینا. پاکستان کے اندر کروڑوں، ہزاروں نہیں، لاکھوں نہیں، کروڑوں لوگ ہیں جن کا چولہا زراعت کی وجہ سے چلتا ہے. تو لہٰذا کروڑوں لوگ اس دفعہ متاثر ہو رہے ہیں. تو لہٰذا بلوچستان کی صورتحال، سندھ کی صورتحال، خیبر پختونخوا اور دیگر پولیٹیکل کرائسس وہ اپنی جگہ پہ ہے. لیکن یہ جو اب ایک بڑا مسئلہ سر اٹھا رہا ہے تو یہ مریم نواز کو اور اس رجیم کو لے جائے گا پاکستان.